اور انشاءاللہ تعالی نہ جھکن لگے یا نہ بکن لگے یا اے زبان کٹ جیسی گردن کٹ جیسی لیکن لفن نہیں لگی اپنے بسم اللہ الرحمن الرحیم اے چاند یہاں نہ نکلا کر اے چاند یہاں نہ نکلا کر بے نام سے سپنے دکھا کر یہاں الٹی گنگا بہتی ہے اس دیش میں آدھے حاکم ہیں اس دیش میں آدھے حاکم ہیں نہ ڈرتے ہیں نہ وہ ناتم ہیں اس دیش میں ہے کاروبار بہت اس دیش میں ہے کاروبار بہت جہاں انسانی گردے بکتے ہیں اور غریب سسک سسک کے مرتے ہیں کچھ لوگ ہیں یہاں آنی جابو اور کچھ کا مسئلہ روٹی ہے وہ کہتے ہیں سب اچھا ہے ظلم کا نظام ہی سچا ہے چاند یہاں نکلا نہ کر بے نام سے سپنے دکھا کر یہاں الٹی گنگا بہتی ہے تمام احباب کو جو اس پنڈال کے اندر موجود ہے یوم شہادت نے موقع پر مقبول بٹ شہید چوک کی تشریف لاسن آپ سب نے بہت شکریہ بہت مہربانی اصل بھی پتا ہے مشکلات سارے جانے کہ میں بولا لیکن میں سا کی بار بار گل کرایا کہ کچھ بندے جڑے سارے کول آئے ہیں پہلی واری تو میں پانا شروع کیتا سی کہ سارا کچھ حوصلے نال آرام نال پی کے سننا پینا ہے اور برداشت کری کے اگر چلنا پینا ہے اسا اس سردی وچ رات نے برف نے گولے اپنے سرا پر کھائی سکنے ہاں تو تساں واسطے مشکل نہیں ہے ایک دن پینے واسطے اس واسطے تمل اور حوصلے نال کام کرنا ہے اور تکو اس پروگرام کی ناکام بنانے واسطے اے جانی انتظامیہ اور پولیس نے چند جیلی ڈاؤٹ جڑے عوام نے پیسے کے پر اپنی تنہا کنے تھے اور اے ساری جڑی جنگ ہے اے انہوں نے بچیاں نے خاطر ساری جنگ سی انہا ایتا پورے ڈڈیال اچ پھری گئے اور تکو شرم نکل انہا ڈڈیال پورے اچ پھری گئے جڑے ساؤنڈ لے بندے آنا انہا کیے آگے آنے کے ساؤنڈ نہ انہا کی دیا ہے ایک واری ہاتھ چاہی گئی نہ پر لانت پاؤ ہاتھ چاہیے گا پر لانت پانی ہے تو بچے تکڑے ہو سن بیویاں مائیاں پیڑا سننیا ہو سن اور اگے واسطے اس نے ناہن کنو تسان لوکاں کی تھریڈا دتیا کہ دکانا کھولو یار عوامی نوکر ہو تسان عوامی نوکر ہو
خود کی بہت بڑا بادشاہ نہ سمجھو اور رب نے عدالت وچ جلے پیش ہو سو تے کہہ دسو مو اپنا ہسا کہہ کی نہیں بس کی نہیں کہا لوکو لوکو انتظامیہ پوری ٹل لائی انتظامیہ سہولت کارا پوری ٹل لائی اور نیت صاف سی عوامی ایکشن کمیٹی نے رب نے مدد لبھی اور تکو مجمع لگیا اور مجمع لگا رہے سی مجمع نے پتن والا جڑے لوگ آئے کچھ دیری واسطے اور چلے گئے چلے گئے مجمع رہسی جب تک گڈیالا کوٹا را پورا ہو سی جب تک کٹھاڑ وچ مسالی معاشرے لے لوکاں واسطے کوٹا نہ پورا ہو سی لوگ جنگل وچ رہن والے لوگ جتیاں حکومتاں گیا اس حکومت دے دوران وی او لوگ کاٹے تو محروم ہن کیا او سارے پرانی مکی سب پتہ ہے کمپرومائز نہ کرن لگے نہ نوٹیفیکیشن ایسی میں اس تو پہلے بھی آگی چکی آیا اساں اتنے کمزور لوگ نہ ہون اساں اگر پہیا جام کی روکیا او اپنے لوکاں نی وجہ تو روکیا نی تے انہاں نی جرت نہیں سی کہ روڈ کراس کری سکن اور انہاں نی جرت نہیں ہوئی کہ دکانا کھلیاں عوام نے سامنے ہے سارا کچھ جتنے بھی ٹاؤٹ جتنے بھی منافق جتنے بھی سہولت کار اس جڈیال وچ اپنا کام کیتا انہاں لکھاں روپے خرچ کیتے لکھاں روپے خرچ کری ایس ایچ او لیول نہ بندہ ایک ایک دکانا پر گیا لیکن تاجرو سرخ سلام ہے ثابت کیتا ہے عوامی ایکشن کمیٹی نال نسل واسطے سوچو تکو ڈڈیالے بچے واسطے اج کیا فیوچر بنایا گیا دو کلو آٹا کھاسی دو کلو آٹا ایک دیہڑی نہ نہیں پورے مہینے کا دو کلو آٹا کھاسی کہڑے ملک چ قانون ہے کہ خالی ڈڈیال پر کیوں مسلط کیتا گیا اگر وہ پہاڑا نے لوگ روڈا بند کری کے پے تو تسا انہوں کی دس کلو انہوں کی دینے ہو تو ڈڈیال نے لوگ شریف ہونا مہمان نواز ہونا عزت کرنے دینا تو کیا انہیں 102 کلو دے سو نہیں 164 تو 444 ٹن کرنا پیسی نہ کر سو نہ پچھتا سو بارے پہ کھلی گیا اگر ٹائم ہے حکومت کو ٹائم ہے انتظامیہ کو ٹائم ہے ایجنسیاں ریکارڈ کرنی ابھی ہم میری بات سنو میری بات سنو سیاق نے سارے پڑا بچے اتو چلے گئے اغوار ہی گئے ڈڈے آجی بولیا شروع تو اکرم نامی بتا پچھلے دو سال تو اپنی بات کی نہیں ملیا پچھلے دو سال تو اپنے والد کی نہیں ملیا پیڑا پڑا ترسی گئے ملنے واسطے آجے تک نہیں لبا کہ وہ سارے پرانی ہے نا اگر تسا غائب کیتے تو یہ جڑی انتظامیہ اور پولیس ہے اس نا کام ہے کہ ان کی لوڑو اور لوڑو دو سال تو اگر اس کی ماں تسڑی پی تو لوڑو تسا نا ایک کام ہے پچھلے ایک ہفتے تو ایک بندہ تھانے نے چکر لانا پیا چوری کی درخواست ہے صرف اور صرف اسے کو جڑا قیمتی سامان ہے سی او کو نہیں رہا روز چکر لانا یہ بغیرت کمپین تھا کرنے کو اپنے کیمرے چیک کری کہ چورا کی لوڑو نا چولا کی لوڑو نا سہولت کارو اور نیو ٹاؤن تو ٹرانسفارم چار گئے کوئی گیا انہیں کی لوڈ نے بجائے اس عوام کی تنگ کر رہے ہو تو سارے گلے تپی گئے تو پوچھی ہو سا اے میں صحیح بنا سکی اے بار بار وارننگ نہیں ہو لے وارننگ نہیں ہو لگی مڑا گلا ساتھ نہیں ڈڑا اور میں ہر دم تک بول رہا رہے سا جب تک سا نہ بند ہو سی اور روڈ نہیں کھلنے لگی روڈ ریسی تھی لوکو کل کی دنیا مسالہ سامنے نے دے گا اتھا لکسن دے گا پکسن اگر تسا جاس ہو لوگ اتھا بیسن ہر کچھ ہو سی اسا پورے ذات کشمیر نی امیر ترین سپاٹ پر بیٹھ
چڑیا خدا قسم پچھلے 6 مہینے تو برطانیہ چ بیٹھے بندے ماڑا آئی ڈی کارڈ نمبر منگی گئے ہن کی پیسہ پیسہ واللہ نہیں منگایا واللہ نہیں منگایا ایک بندہ ثابت کرے گا بھائی جڑا میں منی ہوں صاحب صرف ایک گل ہے پیسہ نہیں چاہیے انقلاب بننے واسطے پیسہ نہیں غیرت غیرت پیدا کرو پیسے نال دلال خریدن ہونا ہے غیرت مند لوگ نہ خریدن ہوئے نہ ہو چکے ہن تساں پیسو اور جتنا بھی ہاتھ کھڑے کرو کہ کرسو غریب نہیں سا ٹیلی کمپین نال پیسو اٹھے ہی اچھا حکومت دی طرف پیغام اے جڑے ٹوٹ بیٹھے وے ادھر جاؤ موٹر سائیکل چڈی کے جاؤ نہیں پاؤ پاؤ پھینک دے نے آٹا ڈڈیالا پورا منگنے نے پورا آٹا منگنے نے پھینک دے نے ہے نے جرات تے دیو آٹا پورا کوٹا 444 ٹن چاہیے ہے پھر پٹنوں سی مجمع نہیں تے لاؤ بس تو نہیں اسا بھی تھیا